قصور درگاہ نقیبہ اولیاء کے ایک گدی نشین کرنل ریٹائرڈ حضرت خواجہ صوفی محمد عظمت اللہ شاہ کو سپرد خاک کر دیا گیا. نقیبآباد شریف کے گدی نشین کرنل ریٹائرڈ حضرت خواجہ صوفی محمد عظمت اللہ شاہ 25 ستمبر کو برطانیہ میں وصال فرما گئے تھے. آج انگلینڈ سے ان کا جسد خاکی قصور لایا گیا اور بعد از نماز ظہر ان کی نماز جنازہ نقیبآباد شریف آستانہ عالیہ میں ادا کی گئی. ان کی نماز جنازہ میں سپیکر پنجاب اسمبلی رانا اقبال، سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، سابق ایم این اے چوہدری منصور سمیت ملک بھر سے سیاسی، سماجی اور روحانی، صحافی اور مذہبی تنظیموں کے رہنماؤں اور کارکنوں نے شرکت کی. نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد ان کے جسد خاکی کو ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں پرسے خاک کر دیا گیا. کرنل ریٹائرڈ حضرت خواجہ صوفی محمد عظمت اللہ شاہ نے 71 سال کی عمر میں وصال پایا. اس موقع پر موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ قصور کے عوام ایک اور عظیم روحانی شخصیت سے محروم ہو گئے ہیں. Say that.